ولا تهنوا ولا تحزنوا انتم الاعلون ان كنتم مؤمنين ان يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الايام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين امنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين وليمحص الله الذين امنوا ويمحق الكافرين ام حسبتم ان تدخلوا الجنه ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين ولقد كنتم تمنون الموت من قبل ان تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون اور سست نہ ہو اور غم نہ کھاؤ اور تم ہی غالب رہو گے اگر تم ایمان رکھتے ہو اگر پہنچا تم کو زخم تو پہنچ چکا ہے ان کو بھی زخم ایسا ہی اور یہ دن باری باری بدلتے رہتے ہیں ہم ان لوگوں میں اور اس لیے کہ معلوم کرے اللہ جن کو ایمان ہے اور کرے تم میں سے شہید اور اللہ کو محبت نہیں ظلم کرنے والوں سے اور اس واسطے کہ پاک صاف کرے اللہ ایمان والوں کو اور مٹا دے وے کافروں کو کیا تم کو خیال ہے کہ داخل ہو جاؤ گے جنت میں اور ابھی تک معلوم نہیں کیا اللہ نے جو لڑنے والے ہیں تم میں اور معلوم نہیں کیا ثابت رہنے والوں کو اور تم تو آرزو کرتے تھے مرنے کی اس کی ملاقات سے پہلے تو اب دیکھ لیا تم نے ان کو آنکھوں کے سامنے ان آیات میں پھر قصہ احد کے متعلق مسلمانوں کو تسلی دینے کا مضمون ہے کہ ہمیشہ سے یہی طریقہ چلا آ رہا ہے انجام کار کفار ہی خائب اور خاسر ناکام ہوئے ہیں اگرچہ تم اس وقت اپنی بے عنوانی سے مغلوب ہو گئے لیکن اگر اپنے مقتضیات ایمان بمعنی ثبات و تقویٰ پر قائم رہے یعنی ثابت قدم رہے اور تقوی پر قائم رہے تو آخر میں کفار ہی مغلوب ہوں گے غزوہ احد کا واقعہ اپنی پوری تفصیل کے ساتھ اس صورت میں پہلے بیان کیا جا چکا ہے اس جہاد میں مسلمانوں کی بعض کوتاہیوں کے سبب ابتدائی فتح کے بعد پھر مسلمانوں کو شکست ہوئی 70 صحابہ شہید ہوئے حضور کو بھی زخم آئے مگر ان سب امور کے بعد پھر اللہ تعالیٰ نے جنگ کا پاسا پلٹا اور دشمن پس پا ہو گئے اس عارضی شکست کے 3 اسباب تھے پہلا یہ کہ حضور نے جو حکم دیا تیر اندازوں کو کہ یہاں سے مت ہٹنا چاہے ہم جیتے یا ہارے وہ وہاں سے ہٹ گئے اور مال غنیمت جمع کرنے لگے تو پہلا سبب آپس کا جھگڑا تھا جھگڑا کر کے وہ لوگ وہاں سے ہٹے دوسرا سبب جب حضور کے قتل کی خبر مشہور ہو گئی تو مسلمانوں کے قلوب میں کمزوری پیدا ہو گئی جس کا نتیجہ بزدلی کم ہمتی کی صورت میں ظاہر ہوا تیسرا سبب ان دونوں سببوں سے زیادہ اہم تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی تعمیل میں اختلاف پیش آیا یہ 3 لغزشیں مسلمانوں سے ہو گئی تھی جن کی بنا پر عارضی شکست دی اللہ تعالی نے لیکن مسلمان مجاہدین زخموں سے چور چور تھے ان کے بڑے بڑے بہادروں کی لاشیں آنکھوں کے سامنے پڑی تھی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی زخمی ہونا پڑا تھا یہاں صدمہ تھا مسلمانوں کو بہت زیادہ اب یہاں 2 چیزیں پیدا ہو چکی تھی ایک تو گزشتہ باتوں کا رنج و غم اور دوسری جس کا خطرہ تھا وہ یہ کہ مسلمان اب آئندہ کے لیے کہیں کمزور نہ پڑ جائے اور اقوام عالم کی امامت کا جو فریضہ ان مسلمانوں پر عائد تھا اس میں کہیں کمزوری پیدا نہ ہو جائے ان دونوں رخنوں کو بند کرنے کے لیے اللہ نے یہ آیت نازل فرمائی اور کیا فرمایا دیکھو لا تہینو سست نہ پڑو آئندہ کے لیے کمزوری سستی اپنے پاس نہ آنے دو اور گزشتہ پر رنج و ملال نہ کرو انجام کار تم ہی غالب ہو کر رہو گے بشرطے کہ تم مومن ہو صراط مستقیم پر رہو اللہ کے وعدوں پر کامل یقین تو یہ آیتیں ان کو غموں سے بچانے اور آئندہ کی امید دلانے کے لیے نازل ہوئی مطلب یہ تھا کہ گزشتہ لغزشیں اور باتیں جو ہو چکی ان پر رنج و غم کر کے کوئی فائدہ نہیں ہے اپنی توانائی کیوں صرف کرتے ہو آگے کیا کرنا ہے یہ دیکھو اپنا ایمان بناؤ یقین بناؤ اطاعت رسول اپنے اندر پیدا کرو اور تم ہی غالب رہو گے
इस कुरानी आवाज़ ने टूटे हुए दिलों को जोड़ दिया, मुर्दा जिस्मों में ताज़ा रूह फूंक दी। एक ज़ाब्ता दे दिया मुसलमानों को कि कभी भी गुज़िश्ता के फौत पर रंज व मलाल में अपना वक्त सर्फ नहीं करना चाहिए, आइंदा सही ज़िंदगी करने और तलाफी माफात करने की कोशिश करनी चाहिए। और ये बताया, यमसस्कुम करहुन फ़कद मस्सल क़ौम करहुन मिस्लुहु, अगर तुम्हें ज़ख्म पहुँचा है आज तो अरे तुम बद्र में 70 उनके हलाक कर चुके, उनको भी तो ज़ख्म पहुँचा है। और ये हमारा दस्तूर है, एक ही को जीत नहीं दिलाते हम, बल्कि हम अय्याम बदलते रहते हैं लोगों के सामने। जैसे कहा था कि अलहर्बु बैनना सिजाल, पूछा गया कि मोहम्मद के साथ जंग हुई तुम जीते या वो जीते, कहा कि हमारी उनके जो जंग हुई उसमें कभी हम जीते कभी वो जीते। जैसे डोल, पानी के डोल कभी ऊपर आते हैं कभी नीचे जाते हैं, सब लोग अपने डोल से कुएं से पानी भरते रहते हैं। एक उसूल बताया, अल्लाह की आदत इस आलम में यही है कि वो सख्ती नरमी दुख सुख तकलीफ राहत के दिनों को लोगों में अदल बदल करते रहते हैं। अगर किसी वजह से किसी बातिल कुव्वत को आरजी फतह कामरानी हासिल हुई तो जमात हक्का को उससे बददिल नहीं होना चाहिए, ये नहीं समझना चाहिए कि हमको अब हमेशा शिकस्त ही होगी, बल्कि शिकस्त के असबाब का पता लगा कर उन असबाब का तदारुक करना चाहिए, अंजामकार फतह जमात हक्का ही को नसीब होगी।